बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों का बहुत शुक्रिया। तफसीली बात तो कर दी तारिक साहब ने भी, दीगर साथियों ने भी। जितनी तादाद इस वक्त इधर मौजूद है, बड़ा लाडला मुलाजिम है हमारा, सरकार का हो या इस्लामिक यूनिवर्सिटी का हो। ये अभी जिस तरह के बताया कि कन्वेंस नहीं है, मजबूरी के तहत पहुंचे हैं ये सारे साथी हैं। और ये मैं 100% दावे से एक बात करता हूँ। मैं आपको बता दूँ कि आज मैं कहूँ ना कि इधर मैंने बैठना है अभी, और उधर से आपके यूनिवर्सिटी का टाइम पूरा हो जाए, कुछ भी नहीं, कोई धरना नहीं, सिर्फ कि यार इधर बैठना है, हमने आराम से एक मीटिंग कर रहे हैं अपनी। तो जैसे ही टाइम शुरू होगा, आप सारों को पता है कि आप लोगों की क्या पोजीशन होनी है उसके अंदर। बट जो 10 तारीख को या कुछ है वहां पे एहतजाज या हम धरना देने के लिए जा रहे हैं, उसमें आपकी पेंशन इस्लाहात हो, तनख्वाहों में तफरीक का खात्मा हो, हाउस रेंट, मेडिकल, कन्वेंस अलाउंस, हायरिंग में इजाफे का हम इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ साथी डेली वेजेस, कॉन्ट्रैक्ट, एडहॉक, कंटीजेंट, टीएलए के ऊपर होंगे कि यार हम उसके ऊपर मुस्तकिल हो जाएं। प्राइवेटाइजेशन तो इदारों की इन्होंने काफ़ी कर दी, अगली बारी आपकी भी होगी। ख़ास तौर पे मुझे टीचिंग साइड का कोई भी साथी इधर नहीं होगा, मुझे 100% यकीन है। अभी कोई टीचिंग साइड के हैं, कोई हाथ खड़ा करें। हालांकि जो टीचिंग साइड है बेहिसी, और मैं उसकी बात कर रहा हूँ ना कि सुस्ती की जो बात है, कि पहले तो बजट के अंदर 100% इन्होंने टैक्स के अंदर इजाफा किया है, सो किया है। अभी ये मेरा मैसेज है, ये जो आप वीडियो बना रहे हैं टीचिंग स्टाफ के लिए, कि जो इस 1 तारीख को जो है हमारी तमाम टीचिंग साइड का जो टीचर्स और रिसर्चर्स को जो टैक्स रिबेट एक हासिल थी, वो टैक्स रिबेट जो है ख़त्म कर दी गई है। यानी कि 100% टैक्स में इजाफा पहले तो था ही था, अभी 10-10, 15-15, 20-20, 25-25, 30-30 हज़ार रुपया जो है तनख्वाहों में से वो कम कर दिया गया, जो हमारे रिसर्चर्स और टीचर्स वाली साइड थी। तो इन तमाम हालात के अंदर पूरे पाकिस्तान से जो मुलाजमीन हैं वो यहाँ पे पहुँच रहे हैं 10 फरवरी को। 10 फरवरी का दिन क्यों मुंतखब किया गया? 11, 12, 13 भी हो सकती थी। तो जो 25% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस आपने लिया है, जो सारे ताकतवर इदारे ले रहे थे, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, प्रेसिडेंट ऑफिस, नेशनल असेंबली, सेनेट, नैब, बेस, FIA, अदलिया, ये जितने ताकतवर इदारे ये सब ले रहे थे। हमने बना रहे हैं, कोशिश की, जोरे बाजू जो है हमने ये लिया, ये आप सब ने ये 25% लिया था, जो ताकतवर इदारे उसमें से किसी को नहीं मिला। उसके बाद दोबारा से अगले साल 10 फरवरी 2022 को ही एक साल रिपीट हो रहा था, हम दोबारा आए और हमने वो 15% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस लिया। फिर सारे एडहॉक रिलीफ अलाउंस बुनियादी तनख्वाह में जम करवाए हमने। कम्यूट पेंशन में एक अच्छा फर्क पड़ा, मगर गवर्नमेंट ने कहा ये क्या हो रहा है भाई। उन्होंने पे एंड पेंशन कमीशन की आड़ में उन्होंने कहा जो दिया है वो लेने की कोशिश की जाए, बट हम अपना प्रेशर बनाए रखे। हमेशा से बजट के अंदर इजाफा होता था ग्रेड 1 से 22 का। हमने 1 से 16 को पिछले 2 बजट में प्रेफरेंस दिलवाई, 35% और 25%। ये 2 सालों में बजट के अंदर जो है आप ये देखें कि 60% का हमने इजाफा लिया है। किस गवर्नमेंट से लिया है? मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट से। वैसे 2013 से ऑनवर्ड देखें तो सिर्फ 10% जो है वो इजाफा जो है वो चलता आ रहा था। मगर अभी यहाँ से तो ऊपर वाली जेब में इजाफा डाला है, साइड वाली जेब से इन्होंने जो है टैक्स की सूरत के अंदर पहले पैसे निकाले, अब पेंशन रिफॉर्म्स की सूरत के अंदर जो है इन्होंने काम किया। पैरेलल टू डैट इदारे तो जा ही रहे हैं। इन्होंने तकरीबन 1.5 लाख पोस्टें जो है वो एबॉलिश कर दी।
جو چھوٹا کیڈر ہے ہمارا وہ پوسٹیں ختم کر دی. یہی تو ایک ہوتا تھا کہ کل کو بچہ بھانجا بھتیجا جو ہے بھرتی ہو جاتا تھا سرکاری ملازم کا, کوئی سرکاری مکان ملا ہوتا تھا تو اکاموڈیشن اس کی مل جاتی تھی. کس لیے کیا جا رہا ہے کہ یہ جو رہائشیں جتنی بھی ہیں یہ سیکٹر خود ہی خالی ہو جائیں گے جب آپ اس کے اوپر سرکاری ملازم, اب تو نام کا ہی سرکاری ملازم رہ جائے گا. تو 10 فروری کا ہی دن ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا میں آپ کے لیے آیا ہوں, میں بڑا کلیئر ہوں, میں اپنی عزت بچانے کے لیے آیا ہوں یہاں پہ. اگر میں آپ کے پاس کھڑا ہوں, وجہ آپ کی ہی یونیورسٹی کے وہ آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کے جو ہے پریزیڈنٹ, نہ کبھی احتجاجوں میں نہ کہیں پہ. جب ہم نے 25% لیا تو وہ کہتے تھے ہم اس اضافے کو مسترد کرتے ہیں, ہمیں تو 40 مل رہا تھا. وہ یہ اپگریڈیشن تو ہم کریں گے. پچھلے صوبوں کے اندر کب سے تھی کہ عملی طور پہ کسی نے کچھ کیا نہیں, اور مجھے پتا ہے کہ 10 تاریخ کو پھر خدا نخواستہ انہوں نے کہا نا کہ جی کبھی امید ہے, مجھے کبھی یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم نیت کے ساتھ نکلیں گے, باہر آئیں گے تو یہ لازمی طور پہ جو ہے ہم یہ چیزیں ریورٹ کروائیں گے اور انشاءاللہ تعالی جو مراد ہے وہ ہم حاصل کریں گے تو صرف اس وجہ سے کہ خدا نخواستہ کہ ہم ناکام ہوتے ہیں, تو میں جو بھاگتا پھر رہا ہوں آپ تمام ساتھیوں کو آگاہی کے لیے کہ صوبوں سے تو سارے لوگ پہنچے ہوں کتنے 100 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے, اور ہمارے اسلام آباد کے پانی میں پتہ نہیں کیا تاثیر ہے پنڈی کی کہ ہم نہ نکلیں. اہل کوفہ کا کردار ادا کریں کہ سب کو بلایا ہو ہم نے. سیاسی بات نہیں کروں گا, خواہ وہ پی ٹی آئی کا ہو یا کسی اور کا دھرنا ہو یا جلسہ ہو, لوگ باہر سے اور ہم یہاں سے نہ نکلیں. اور وہ کیا کہتے ہیں کہ شہید ہونے کو دل تو کرتا ہے بہت, پر سنا ہے اس میں لوگ مار دیے جاتے ہیں. کہ شہادت کا رتبہ تو لینا ہے پر مرنے سے ڈر لگتا ہے. مرات ہم نے لینی ہے, تنخواہوں میں تفریق ہم نے ختم کرانی ہے, پینشن اصلاحات ہم نے بچانی ہے, ادارے ہم نے بچانے ہیں, جو اپگریڈیشن کے معاملات رہ گئے ہیں وہ سیدھے کروانے ہیں, ریگولرائزیشن ہم نے کروانی ہے, تنخواہوں میں اضافہ کروانا ہے. ہائرنگ کے انتظار میں بیٹھے ہوئے مگر باہر نکلتے ہوئے ہمیں ڈر لگتا ہے, ہمیں شرم آتی ہے. میں نے ایک چیز بڑی کلیئر کی ہوئی ہے کہ ہمارا احتجاج ہمیشہ سے پورا من رہا ہے اور غیر سیاسی رہا ہے, اور اگر کسی نے انتقامی کارروائی کی یا کچھ کیا تو یہ سمجھا جائے گا کہ ایک کے خلاف کارروائی سب کے خلاف کارروائی ہے. رحمان علی باجوہ، رحمان علی باجوہ، رحمان علی باجوہ. خواہ وہ تاریخ ہو یا ایک چھوٹے سے چھوٹا نائب قاصد بھی ہو, اگر سیکریٹریٹ یا پارلیمنٹ ہاؤس کے گیٹوں کو تالے لگائے جا سکتے ہیں, پورے پاکستان کے ملازم اکٹھے ادھر ہو سکتے ہیں, تو کسی نے زیادتی کی, انتقامی کارروائی کی تو اسلامک یونیورسٹی کو بہت زیادہ بڑی نہیں ہے. اور یہ ایڈمنسٹریشن کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ یہ کوئی اپنی ذاتی یا انفرادی لڑائی نہیں ہے, یہ اجتماعی لڑائی لڑ رہے ہیں. جو سب سے ہائیسٹ سیٹ کے اوپر بیٹھے ہیں, جب اضافہ ہونے تو زیادہ تنخواہ ان کی بڑھنی ہے, جب کٹوتی ہونی ہے تو زیادہ تنخواہ ہے, کٹوتی بھی آپ کی زیادہ ہونی ہے وہاں سے. یہ جو ٹیکس کا ایجنڈا ہے یہ تو ہماری ٹیچنگ اور ریسرچر سائٹس کا ہے. آپ کو تو کوئی ٹیکس ریبیٹ میرے خیال میں نیچے حاصل نہیں ہے, اور ہماری پنجاب کی بڑی تعداد ہے ہی ٹیچرز کی جو لیڈ کر رہے ہیں. ہم نے ہر صورت میں جو ہے ٹیکس ریبیٹ کو بھی واپس کروانا ہے, کیونکہ ابھی تو وفاق سے کٹا ہے. جو صوبوں کے ہمارے بھائی ساتھی آئیں گے, ہم کوئی تنخواہیں تو بڑھا لیں, وہ پتہ لگے اگلے مہینے ان کا کٹ جانا ہے, ابھی نہیں کٹا تو واپس جائیں تو کہ جی باجوہ ہم تو اسلام آباد گئے تھے, ہماری جو ہے تنخواہیں کم ہوگی, کہ وہ ٹیکس تو کٹنا ہی کٹنا ہے جو لیٹر یہاں سے گیا ہوا ہے. تو آپ اپنے جو اکیڈیمک کے ہیں, پڑھانے والے ہیں, ان کو بھی بتائیں, جو ریسرچرز ہیں, کہ یہ ایک اجتماعی لڑائی ہے, ہر صورت میں ہم نے لڑنی ہے. اور یہ سستی ابھی بھی, مجھے کم از کم ایک چیز کی خوشی ہے کہ جب تک ہم بات کر رہے ہیں کسی بندے کا منہ اس سائڈ کو نہیں ہے, کوئی نکلا نہیں ہے ابھی.
اس کی دو ہی وجوہات ہیں کہ ابھی تک آپ کا ٹائم شروع نہیں ہوا، اٹینڈنس لگنا نہیں شروع ہوئی، کہ جدھر